نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شاعر ہندوستان حضرت رضوان شاکر صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ادنا بنائیے ادنا بنائیے نتو لا ادنا ادنا بنائیے نہ تو لا بنائیے ادنا بنائیے نہ تو لا بنائیے ادنا ادنا بنائیے نہ تو لا بنائیے کہ ادنا مرضی مرضی حضور آپ کی مرضی حضور آپ کی جیسا بنا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت شاعر اہل سنت فیضان کربلا دم فرنگ واہ سبحان اللہ مرضی حضور آپ کی مرضی حضور آپ کی جیسا بنائیے مرضی حضور آپ کے جیسا بنائیے وہ دیوانہ تو اپنے آقا سے یہ بات کہہ رہا ہے لیکن جب عشق انگڑائی لیتا ہے تو اپنے آقا سے آگے ایک بات اور کہتا ہے کہتا کیا ہے دیوانوں زحمت نہ ہو تو زور سے بول دے یا رسول اللہ مرضی مرضی حضور آپ کی جیسا بنائیے زید و بلال کی طرح مجھ کو خرید کر اگر شیر سننے کا ہنر جانتے ہیں تو شیر سنیں لہرا کے بولے یا رسول اللہ کہ زید و بلال حضرت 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 اویس کر نساء حضرت اویس کر نساء شیدہ بنائیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت سبحان اللہ واہ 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 ہاتھوں کو
को उठा के बोले या रसूल अल्लाह की मर्जी मर्जी हुजूर आपकी जैसा बनाइए मर्जी हुजूर आपकी जैसा बनाइए अब एक शेर और सुन ले मोहब्बत के साथ बोल दे या रसूल अल्लाह زور سے بولے یا رسول اللہ مرضی حضور آپ کی جیسا بنائیے حد سے سوا حد سے سوا کریں گے عطا شاید دو جہاں لیکن شرط یہ ہے شرط کون سی ہے کہ حد سے سوا حد سے سوا کریں گے عطا شاہد ہو جہاں حد سے سوا دستے دستے طلب میں دل کو بھی دستے طلب میں دل کو بھی کاسا بنائیے دستے طلب میں دل کو بھی کاسا بنائیے دستے طلب میں دل کو بھی مرضی حضور آپ کی جیسا بنائیے مرضی حضور آپ کی